फलस्तीन को आज देख लो, हलवा खाने वालों को सूखे टुकड़े नहीं नसीब हुए। अगर तुम कुफरान नियामत करोगे तो अल्लाह ताला इस पर भी कादिर है कि महलों में रहने वाले, हवेलियों में रहने वाले, किलों में रहने वाले पहाड़ों में पड़े रहते थे। क्या ये अल्लाह की नियामतें हैं? इन नियामतों की कदर करो और इनका शुक्र अदा करो। सजदा का हक़ उस वहदहू ला शरीक का है जिस रब्बुल आलमीन ने इस कायनात को पैदा किया है। जो औरत मर्द की मौजूदगी में गैर से ताल्लुक़ जोड़ती है वो जन्नत की खुशबू का इंतज़ार ना करे। कि अगर औरतें, बेटियां, बहनें सुन रही होंगी दुनिया में कहीं भी, वो गौर करें इस बात पर। बड़ा अच्छा जन्नत का नुस्खा बताने जा रहा हूँ, जन्नत में जाने का बड़ा आसान तरीक़ा बताने जा रहा हूँ। कि औरतें जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे गए तो सबसे ज़्यादा औरतों को दोज़ख में देखा, तो उसकी वजह ये थी कि औरतें ज़्यादातर बेचारी नाशुक्री होती हैं। सब कुछ होते हुए भी 20 साल तक उस घर में ऐश आराम किया, खूब इशरत की, सब कुछ अच्छा खाया, अच्छा पहना, एक ज़रा सी कोई कमी बेशी हो गई, ज़रा सी भी, तो क्या कहती हैं, हमने इस घर में कुछ देखा ही नहीं। ये नाशुक्री होती है, औरतों की आदत होती है। अल्लाह रहम करे इन पर। 20 साल से खूब अच्छा खा रही है, अच्छा पी रही है, अच्छा पहन रही है, कोई कमी नहीं है। खामिद कहीं से भी ला रहा है, तुझे ला के दे रहा है, खुदा की बंदी, और फिर कोई ज़रा सी कोई कमी बेशी हो गई, अरे हमने तो इस घर में कुछ देखा, हमने या घर में देखो ही कहा है। उनके लिए मैं ये अल्लाह के नबी की हदीस पेश कर रहा हूँ। जो भी बात करूँगा कुरान की आयत होगी या तो उसके सबूत में, या अल्लाह के नबी की हदीस होगी उसके सबूत में। अपनी तरफ से कोई बात नहीं करूँगा कभी भी इस मेंबर पे खड़े होकर, इंशाअल्लाह। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है, ये मेरा दावा है कि कभी कुरान और हदीस से हटकर कोई बात नहीं करूँगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अलमरअतु इज़ा सल्लत खम्सहा, जो औरत 5 वक्त की नमाज़ पढ़ती है, 5 वक्त बताए हैं, वो तहज्जुद भी नहीं पढ़ती, इशराक भी नहीं पढ़ती, कोई निफल नहीं पढ़ती, सिर्फ 5 वक्त का पूरा फरीज़ा अदा करती है, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ती हो, वह सामत शहरहा, और 1 महीने के रोज़ा रखती हो, कोई नफली रोज़ा भी ना रखती हो। वो चाहे मुहर्रम के, बकरा ईद के, किसी चीज़ के कोई रोज़ा नफली ना रखा हो उसने अपनी ज़िंदगी में, लेकिन 1 महीने के रोज़े उसने सही सलामत रखे। वह सामत शहरहा व अहसनत फरजहा, और अपनी शर्मगाह को महफूज रखा। अपने खामिंद के अलावा उसने किसी दूसरे मर्द से कोई ताल्लुक़ कायम नहीं किया पूरी ज़िंदगी। ये मेरी माँ और बहनों सुनो, ये सिफ़ात बताई हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो 5 वक्त नमाज की पाबंद हो, पूरे रमज़ान के रोज़े रखती हो, व अहसनत फरजहा, और अपनी शर्मगाह की हिफाजत करती हो, व ताअतबअलहा, और अपने खामिद की इताअत करती हो, उसकी नाफरमानी ना करती हो। फ़दख़ला मिन अय्यि अब्वाबिल जन्नत शाअत, क़यामत के दिन अल्लाह ताला फरमाएगा कि बेटी जन्नत के सारे दरवाजे खुले पड़े, तेरी मर्ज़ी आज जिस दरवाजे से घुस जा, तुझे कोई रोक नहीं सकता, तेरे लिए कोई रोक टोक नहीं, तेरी मर्ज़ी आज जिस दरवाजे से अंदर चली जा, बशर्ते कि ये 4 काम उस औरत ने अपनी ज़िंदगी में किए हों। ये तारीफ़ है उस औरत की जो अपने खामिंद की इताअत करे, जो अपनी शर्मगाह की हिफाजत करे, 5 वक्त नमाज की पाबंदी करे, पूरे रमज़ान के रोज़े रखे। कोई बड़ा और कोई काम ऐसा नहीं बताया कि जो उसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो, जिसमें ज़्यादा परेशानी हो तो हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामिद की इताअत के ताल्लुक़ से एक दफ़ा फरमाया, अगर अल्लाह ताला मुझे इजाज़त दे देता कि मैं कह दूँ लोगों से कि कोई किसी को सजदा करना चाहे तो कर ले, और मुझे हुक्म देता है कि तुम किसी भी एक चीज़ को, एक शख्स को आपके इख्तियार में है कि तो उसको सजदा की इजाज़त दे दे, चाहे तू बेटे को माँ का सजदा की इजाज़त दे दे, चाहे बीवी को खामिद के लिए सजदा की इजाज़त दे दे, चाहे छोटे भाई को बड़े भाई के लिए सजदा की इजाज़त दे दे, या किसी
رعایا کو بادشاہ کے لیے سجدہ کی اجازت دیتے. اگر مجھے یہ اجازت مل جاتی تو میں کیا کرتا, میں اس کو کہاں استعمال کرتا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ لَأَمَرْتُ الْمَرْأَةَ أَن تَسْجُدَ لِزَوْجِهَا, میں کہتا عورت کو کہ اپنے مرد کو سجدہ کر, اگر مجھے اجازت مل جاتی. اتنا بڑا درجہ ہے مرد کا, خامد کا, شوہر کا, کہ اگر اللہ اجازت دے دا ہمارے نبی کو تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عورت سے کہتے کہ تو اپنے مرد کو سجدہ کر. بس یہ کوئی چھوٹی سی معمولی بات نہیں ہے, بہت بڑی بات ہے. سجدہ کا حق اس وحدہ لا شریک کا ہے جس رب العالمین نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے. اور اگر یہ اجازت پبلک میں ہوتی, عوام کے لیے ہوتی, مخلوق کے لیے ہوتی, تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ عورت کو حکم دیا جاتا کہ وہ اپنے خامد کے لیے سجدہ کرے. اس لیے حقوق العباد میں جو بات چل رہی ہے یہ بھی ایک شامل ہے کہ عورت کے حقوق مرد پر بہت زیادہ ہیں. مرد کی خیانت اگر عورت کرتی ہے تو جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گی. جو عورت مرد کی موجودگی میں غیر سے تعلق جوڑتی ہے وہ جنت کی خوشبو کا انتظار نہ کرے, وہ جنت میں نہیں جا سکتی, وہ جنت کا خواب بھی نہ دیکھے. اس لیے عورتوں کو اپنے خامد کی اطاعت اس طرح کرنی چاہیے کہ اگر کبھی کوئی ایسے حالات بھی آ جائیں, گھر میں پریشانی بھی آ جائے, بھوکمری بھی آ سکتی ہے, فاقہ کشی بھی ہو سکتی ہے, کپڑا بھی وقت پہ شاید نصیب نہ ہو. اب تو اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے خزانے کھول رکھے ہیں. وہ زمانہ تھا, آپ میں سے جو بزرگ اس وقت کے دیکھنے والے اب بہت کم رہ گئے ہیں, کہ جب کوئی آدمی ایسا نہیں دیکھا جاتا تھا کہ جس کے کپڑوں میں پیوند نہ لگے ہوئے ہوں. تھیگڑا ہر آدمی کے کرتے قمیض میں ضرور ملتا تھا, وہ زمانہ بھی تھا. اور اللہ نے اب اپنی برکتوں کے دروازے دہانے کھول رکھے ہیں. اب اگر کسی پیبند والے کے کپڑے کو دوائی کے لیے اگر ضرورت پڑ جائے تو میرے خیال سے پورے گاؤں میں گھومو گو تو نہیں ملے گا, پورے گاؤں میں پیبند کا کپڑا نہیں ملے گا. یہ اللہ کی نعمتیں ہیں, ان نعمتوں کی قدر کرو اور ان کا شکر ادا کرو. ان شکرتم لازیدنکم, اگر تم میری نعمتوں کا شکر ادا کرو گے تو میں ان نعمتوں میں اور برکتیں کروں گا, اور زیادہ دوں گا, اور مزید دوں گا. وَإِن شَكَرْ وَإِن كَفَرْتُمْ, اور اگر تم شکرانہ نہیں کرو گے, کفران نعمت کرو گے, تو میری پکڑ جو ہے وہ بڑی سخت ہے. اور اس کی پکڑ تمہاری نسلوں نے دیکھی ہے, تمہارے پرکھوں نے دیکھی ہے, تمہارے بزرگوں نے دیکھی ہے کہ محلوں میں رہنے والے, حویلیوں میں رہنے والے, قلعوں میں رہنے والے پہاڑوں میں پڑے رہتے تھے. حلوہ کھانے والوں کو سوکھے ٹکڑے نہیں نصیب ہوئے. اگر تم کفران نعمت کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی قادر ہے. فلسطین کو آج دیکھ لو, اس وقت فلسطین میں کیا ہو رہا ہے. بجلی نہیں ہے, پانی نہیں ہے, کھانا نہیں ہے, دانا نہیں ہے, بھوک سے مر رہے ہیں, پیاس سے مر رہے ہیں. اللہ کی پکڑ آئی ہوئی ہے, ان کے لیے دعا کرو, اے اللہ تبارک و تعالی ہمارے فلسطینی بھائیوں کی مدد کر. اس لیے ڈرو, خوف کھاؤ, جھک جاؤ, اللہ کی بارگاہ میں جھک جاؤ, سچے دل سے جھک جاؤ, من بنا کے جھک جاؤ, فرضی نمازیں پڑھنا چھوڑ دو. اللہ تبارک و تعالی تمہارے دکھاوے کو پسند نہیں کرتا. دکھاوا کی نمازیں مت پڑھو, دل لگا کے پڑھو, جم کے پڑھو, 5 وقتہ پڑھو. ایک جمعے کی نماز پڑھ لی, 7 دن غائب رہے, یہ نماز نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے توفیق مانگو. اے اللہ تعالیٰ تو نے ہمیں اپنی بے شمار نعمتیں دے رکھی ہیں, ان نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی ہم کو توفیق دے دے, اور ہمیں 5 وقت اپنے سامنے جھکا لے, اور ہمیں حلال روزی عطا کر حرام روزی سے بچا دے. اس بات کی دعا کرو رات کی تنہائیوں میں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ حلال روزی سے ہمارا پیٹ بھر, حرام روزی جسم میں جائے گی
تو حرام روزی سے جو خون بنے گا وہ برے خیالات پیدا کرے گا، وہ گناہوں کی طرف بڑھائے گا، وہ گناہوں کی طرف چلائے گا۔ حلال خون پیدا ہوگا، نیکیوں کی طرف چلو گے، بھلائیوں کی طرف چلو گے، اللہ کا شکرانہ ادا کرو گے تو قرآن نعمت نہ کرو گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو حلال روزی عطا فرمائے اور اس میں برکتیں عطا فرمائے، حرام روزی سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالی ہمارے ٹوٹے پھوٹے اعمال کو قبول فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، استغفر اللہ۔